جگہ ذکر رسول ہوتا ہے، رحمتوں کا وہاں نزول ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت۔ اور آج جو اللہ تعالیٰ نے جو عنایت کیا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ ربیع الاول کو تمام دوسرے مہینوں پر فضیلت حاصل ہے، یہ یوم ولادت ہے۔ یہ دیکھیے، سب سے پہلے آج ہم عید میلاد کے موقع پہ تمام امت کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد دیتے ہیں۔ اور جیسا آپ کو معلوم ہے کہ 12 ربیع الاول عید میلاد النبی کی جو تقریب یہاں بارہمولہ میں درگاہ عالیہ میں منعقد ہوتی ہے، پوری رات بھر شب خوانی کا جو سلسلہ چلا، ذکر و اذکار پوری رات بھر، ہمارے پاس دو مقرر جو آئے تھے ان نے پوری طرح اچھے سے بیان کیا، اور امید کریں گے کہ جو آج کی جو رات تھی، اللہ تعالیٰ اس رات کو ہمیں جو شب خوانی کی اس کو قبول فرمائے۔ اور اس کے بعد جیسا آپ کو معلوم ہے، حسب معمول کی طرح یہاں پہ تبرکات کی نشاندہی کی جاتی ہے، اور بالکل اپنے مقرر وقت پہ تبرکات کی نشاندہی بھی ہوئی۔ میں یہاں کی کمیٹی، انتظامیہ کمیٹی کی طرف سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو یہاں پہ جو انتظامات جو ہمارے ساتھ انہوں نے وعدے کیے تھے، وہ انتظامات پورے ہوئے۔ خاص کر اس میں خصوصی جو ہماری ڈی سی صاحبہ ہے ڈاکٹر سیرج اصغر جی، انہوں نے خود اس میں 30 تاریخ کو ہی ایک جب یہاں پہ ختمات کے دن جو لگے تھے اس ٹائم ہی میٹنگ لی تھی، اور یہاں بڑے دن کے حوالے سے بھی انہوں نے یہاں پہ جو انتظامات کیے تھے، ہم انتظامیہ کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور امید کریں گے کہ یہاں کی جو لوگ ہیں جو انہوں نے آج شب خوانی کی، اللہ تعالیٰ اس شب کو قبول فرمائے۔